अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। और वीडियोस आप लोग देख रहे होंगे सबा अहमद वालों की वीडियोस। तो मैं खैर गलत अल्फाज इस्तेमाल कर रही हूँ। मुझे लगता है मुझे वीडियोस नहीं कहना चाहिए, मुझे ऐसा कहना चाहिए कि बेगैरतियाँ तो आप देख रहे होंगे सबा अहमद व्लॉग वालों की। हमेशा उन्होंने जब भी किया है अपने आप को बेगैरत साबित किया है। हमेशा उन्होंने जब भी दिखाई है अपनी औकात दिखाई है। मुझे नहीं पता था कि आजकल ये क्या बेगैरती दिखा रहे हैं, ये क्या अपनी औकात दिखा रहे हैं। मुझे इतने सारे कमेंट्स आ रहे थे, तो सिर्फ़ और सिर्फ 2 वीडियोस उनकी देखी हैं। एक सबा अहमद के जो मतलब अहमद दीन बलोच के जो सुसर साहब हैं, सुसर पाक हैं, उनकी वीडियो देखी है। और एक अहमद दीन बलोच की वीडियो देखी है। समझ नहीं आती कि इतना भी कोई इंसान गिर सकता है, इतना भी कोई इंसान डॉलर की खातिर अपने आप को बदनाम करवा सकता है। भीख मांगने के लिए, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए कोई इस हद तक भी जा सकता है। और सबा अहमद के टॉपिक पे तो मैं हमेशा से बात करती रही हूँ, इनको तो अभी फ़िलहाल साइड पे रखें। इनकी जो सुसर पाक हैं और सास साहिबा हैं, उनके हालात अगर आप चेक करें तो वो अपने दामाद से, अपनी बेटी से 4 हाथ आगे निकल चुके हैं, बेगैरती में भी और सब चीज़ों में। क्योंकि इस कदर झूठ बोलते हैं ये लोग, इस कदर झूठ बोलते हैं। भी कुछ दिन पहले आप लोगों ने उनके वो झूठ तो सुने ही होंगे ना कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सुसर पाक का इंतकाल हो चुका है, सुसर पाक का इंतकाल होने वाला है, सुसर पाक की टांग कटने वाली है आरी के साथ। सुसर पाक को पता नहीं कौन कौन सी लाइलाज बीमारियां लाहक हो चुकी हैं, कोई इलाज समझ नहीं आ रहा, कुछ समझ नहीं आ रहा। ये बेचारा अहमद दीन बलोच अपने सुसर पाक के लिए बहुत ज़्यादा परेशान था। लेकिन मेरा ख़्याल है इन्होंने कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग कर ली थी। मतलब मरने मराने की बातें कर दी थी, टांग काटने की बात कर दी थी कि टांग कटने वाली है इनकी। और पता नहीं बहुत ज़्यादा ओवर हो गए थे, बहुत ज़्यादा इंतहाई ज़्यादा ही कुछ हो गया था। इसी वजह से शायद किसी ने इनकी बातों पे यकीन नहीं किया। इनका जो प्रोग्राम था वो सारा ख़राब हो गया। फिर इन्होंने प्लान बी बनाया है और उसी पे अभी ये लोग अमल दरामद कर रहे हैं। आज उस पर हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आप सब लोगों से मेरी गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। सुसर पाक के इंतकाल की ख़बरों वाले थंबनेल लगा के जिस इंसान ने पैसे कमाए हैं, अब उसे अपने सुसर पाक पे इतना ज़्यादा गुस्सा क्यों आ रहा है? हालांकि देखा जाए तो सुसर पाक के बेबी, जो आने वाला बेबी है, सुसर का जो आने वाला बेबी है, उस बेबी को ये लोग अडॉप्ट करने वाले थे। अब ऐसा क्या हुआ कि जिसके मरने की ये लोग ख़बरें लगा रहे थे, जिस पे टाइटल लगा रहे थे कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो ये लोग जान के दुश्मन बन गए, एक दूसरे की जानों के ये लोग दुश्मन बन गए। कुछ दिन पहले तो बड़ा डर रहे थे कि कहीं ये मर ना जाए या इनकी टांग जो है वो आरी से कट ना जाए। जो अभी कुछ दिन पहले मर रहे थे वो भी जनाब देखें कि अब उनकी नौबत यहाँ तक आन पहुँची है कि वो अपनी वाइफ को कह रहे हैं कि हमसे भी ज़्यादा नहीं, बल्कि उनकी वाइफ उनसे कह रही है कि हमसे भी ज़्यादा जो इज़्ज़तदार लोग होते हैं ना, वो भी रोडों पे ज़िंदगी गुजार देते हैं। तो हमारी तो शायद कोई इज़्ज़त ही नहीं है, हम तो हैं ही वैसे ही ज़लील लोग हैं, तो हम भी रोडों पे ज़िंदगी गुजार लेंगे, हम भी टेंट लगा लेंगे, तंबू शंबू लगा लेंगे। कोई इस शरीफ ज़ादी औरत से ये क्यों नहीं पूछता कि अलीपुर में जो तुम अपना घर छोड़ के आई हो, वो घर तुम्हारा कहीं ट्रैवल कर गया है, कहीं चला गया है, वो अपनी जगह पे मौजूद नहीं है। और जो तुम ये कह रही हो कि हमसे भी ज़्यादा इज़्ज़तदार औरतें जो रोड पे ज़िंदगी गुजार देती हैं, मतलब क्या है? इस बात का क्या मतलब है कि क्या आपने वाकई में मान लिया है कि हमारी कोई इज़्ज़त नहीं है? यूट्यूब पे आने से पहले तुम ही वो औरतें थी ना जो टोपी वाले बुरके पहनती थी। अलीपुर की औरतें टोपी वाले बुरके पहना करती थी, तो तुम भी उन्हीं औरतों में शामिल थी। बल्कि तुम्हारी बेटी सब अभी उन्हीं औरतों में शामिल थी जो यूट्यूब पे आने से पहले टोपी वाले बुरके पहना करती थी। अभी तुम लोग तो कहते हो कि हमसे भी ज़्यादा इज़्ज़तदार लोग जो है वो रोडों पे पड़े हुए हैं। मतलब तुम लोगों ने अपने आप को पक्का पक्का ही समझ लिया है कि हम पक्के पक्के बेगैरत हो चुके हैं, हमें सर्टिफिकेट मिल चुका है बेगैरती का। वैसे इसमें अभी कोई शक नहीं है कि तुम लोगों को बेगैरती का सर्टिफिकेट मिल चुका है, इसमें कोई शक नहीं है।
لیکن تمہارے گاؤں والوں کی تو کوئی عزت ہوگی نا تھوڑی بہت ہی، تمہاری جو برادری ہوگی ان کی بھی کچھ عزت ہوگی. تم لوگ اپنے آپ کو کہتے ہو بلوچ، پتہ نہیں نام کے آگے کوئی خان لگا رہا ہوتا ہے، کوئی بلوچ لگا رہا ہوتا ہے، کوئی کیا، سارے بھائیوں کے الگ الگ سر نیم ہیں. تو یہ جو الگ الگ سر نیم والے سارے بھائی ہیں احمد دین کے، اور جو تم لوگوں کا بھی جو خاندان ہے، برادری ہے، کہیں نہ کہیں تھوڑی سی تو عزت ہوگی. اگر ہے نا تھوڑی سی عزت، اب اگر تم لوگوں میں تھوڑی سی عزت ہے تو یہ ڈرامہ پورا کر کے دکھاؤ. کیونکہ ہر ڈرامہ تم لوگ جو ہے نا بیچ میں ہی چھوڑ دیتے ہو. تم لوگوں کو نیگیٹو کمنٹس آتے ہیں، نیگیٹو مطلب لوگ تمہارے پر ویڈیوز بناتے ہیں، پھر تم لوگ ہر ڈرامے کو بیچ میں ہی چھوڑ دیتے ہو. وہ ٹانگ کٹنے والا بھی بیچ میں ہی چھوڑ دیا تھا، اس کو بھی پورا نہیں کیا تم لوگوں نے. وہ مرنے والا بھی بیچ میں چھوڑ دیا تھا. اب اس ڈرامے کو تم لوگ پورا کرنا. روڈ کے کنارے پہ بیٹھ کے کم از کم ایک ویڈیو ضرور بنانا اور بتانا کہ تم لوگ کس برادری سے تعلق رکھتے ہو. اصلی اوقات اپنی ایک بار ضرور دکھانا. اور جو امداد تم لوگ اتنے دنوں سے مانگنے کی کوشش کر رہے ہو، احمد دین بلوچ گاڑی کے لیے مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور تم لوگ گھر کے لیے جو مانگنے کی کوشش کر رہے ہو، میں آپ لوگوں کو یہ لکھ کے دیتی ہوں کہ آپ لوگ ایسا کرو، سب سے پہلے میں ڈونیشن دوں گی. تم لوگوں نے سب کو پاگل ہی بنا کے رکھا ہوا ہے. ہر روز نیا ڈرامہ، ہر روز نئی کہانی تم لوگوں کی ہوتی ہے. ویورز اب آپ لوگ خود دیکھیں، خود اندازہ لگائیں کہ جب انہوں نے چینل شروع کیا تھا اچھی خاصی ان کی زندگی گزر رہی تھی. انکل جی کا صرف ایک کام ہوتا تھا، دو کام ہوتے تھے. ایک میں بتا نہیں سکتی، وہ آپ ان کے بچوں کی تعداد دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں. اور دوسرا ان کا کام ہوتا تھا مطلب ایک دکان پہ وہ جایا کرتے تھے، شاپ چلاتے تھے. تو یہ دو کام ان کے ہوتے تھے. سوری ویورز، جو بول دیا سو بول دیا، کٹ نہیں کروں گی. جیسے بنائی ہے ویڈیو ویسے ہی اپلوڈ کروں گی. اگنور کیجیے گا میری باتوں کو. غصے میں کبھی کبھی ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں جو نہیں نکلنے چاہیے. تو میں پتہ نہیں کیا بول رہی تھی، پھر میں اسی بات میں اٹک گئی ہوں. ہاں، میں بتا رہی تھی کہ انکل جی کے دو کام ہوتے تھے. ایک وہ شاپ پہ جایا کرتے تھے، اور دوسرا جو ہے وہ بتا دیا آپ کو پیچھے ہی. تو اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا. انکل جی کی زندگی بڑے سکون سے گزر رہی تھی. پھر کچھ عورتوں نے ان کی زندگی کو دیکھا، ان کی جو ولیج لائف تھی اس کو دیکھا، اور دیکھنے کے بعد ان کے دل میں ان کے لیے بڑی ہمدردیاں جاگی. عورتوں نے سوچا کہ ان کو شہر میں جانا چاہیے. کمنٹس کرتے تھے باقاعدہ، میں ریڈ کرتی تھی ایسے کمنٹس کو. تو لکھا ہوا ہوتا تھا کمنٹس میں کہ آپ لوگوں کو صبا احمد لوگوں کے ساتھ جا کے رہنا چاہیے، ادھر شہر میں جا کے، سٹی میں جا کے رہنا چاہیے. اور پھر جس طرح کا یہ لوگ ڈرامہ بناتے تھے، جس طرح کی یہ لوگ ویڈیو بناتے تھے، تو کافی سارے لوگ جو ہیں ان کی امداد بھی کرتے تھے. اسی وجہ سے یہ لوگ پھر شہر میں آ گئے، اور شہر میں آنے کے بعد انہوں نے اپنی اصلی اوقات، اپنے اصلی رنگ دکھانا شروع کر دیے. انکل جی کے جو دو کام تھے ان میں سے ایک کام انکل جی نے بالکل چھوڑ دیا. شاپ انہوں نے بالکل بند کر دی. ظاہر سی بات ہے، جب ولیج سے سٹی میں آ گئے ہیں تو شاپ کہاں سے چلائیں گے. اب وہ بھی احمد دین بلوچ کی طرح گھر میں بیٹھ کے صرف اور صرف ویڈیوز بناتے ہیں. میں سوال یہ کرنا چاہتی ہوں یہاں پہ کہ کیا فائدہ ایسی زندگی کا؟ آپ آج مجبور ہو گئے ہیں روڈ پہ بیٹھنے کی، آپ بات کر رہے ہیں. پھر کیا ملا ہے آپ کو یوٹیوب سے؟ آپ پھر یوٹیوب چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ پھر جا کے گاؤں میں وہی زندگی کیوں نہیں گزارتے آپ لوگ؟ کم از کم وہاں پہ آپ کی بچیاں، آپ کے بچے مدرسے اس میں مسجد میں تو جاتے تھے، قرآن پاک تو پڑھتے تھے. یہاں پہ آپ کے بچے ہر کسی کی ویڈیو میں صرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. اسکول، مسجد، مدرسہ کہیں جاتے ہوئے نظر نہیں آتے. کیا مل گیا ہے پھر آپ کو یوٹیوب پہ آ کے سوائے ذلت کے، سوائے بدنامی کے، سوائے باتیں سننے کے؟ اور کیا ملے ہے آپ کو یوٹیوب پہ آ کے؟ خود آپ کے ہی شکوے ہیں. ہم نہیں کہتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ آپ کو بہت کچھ ملا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ لوگ آپ کو بہت زیادہ امداد بھیجتے ہیں. ابھی بھی کچھ ایسی بہنیں ہیں جو بالکل ہی بیوقوف ہیں، کیونکہ ایسی عورتیں بالکل، ان کو بیوقوف ہی کہنا چاہیے جو ایسے لوگوں کو ابھی بھی سپورٹ کرتی ہیں، ابھی بھی ان کو پیسے بھیجتی ہیں. تو وہ بیوقوف عورتیں ہیں جن کے ڈرامے سامنے سے صاف صاف نظر آ رہے ہیں، جن کے کرتوت سامنے سے صاف صاف نظر آ رہے ہیں. ایسے لوگوں کو بھی اگر آپ لوگ سپورٹ کر رہے ہیں تو آپ سے بڑا تو بیوقوف کوئی ہے ہی نہیں. لیکن وہ عورتیں کیونکہ یوٹیوب پہ نہیں ہیں تو اس لیے ان کو کچھ نہیں کہہ سکتے، ان کو صرف بیوقوف ہی ہم لوگ کہہ سکتے ہیں. ان سے میں بس یہ سوال کرنا چاہتی ہوں جو یہ یوٹیوب پہ آ کے روزانہ اپنی غربت کے رونے روتے ہیں، کیا مل گیا ہے پھر آپ کو یوٹیوب پہ آ کے بدنام ہو کے، بھیک مانگ کے؟ کیا مل گیا ہے آپ کو؟ اپنی بیویاں جن کے کبھی آپ ہاتھ بھی نہیں دکھاتے تھے، ٹوپی والے برقعے پہن کے گھوم رہی ہوتی تھی گاؤں میں، جن کے آپ کبھی کسی کو ہاتھ نہیں دکھاتے تھے، آج پوری دنیا کے سامنے آپ انہیں سیل کر رہے ہیں، بیچ رہے ہیں.
کیا مل گیا ہے آپ کو. بس یہی تھی میری آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.